إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَنْ يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ الَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ یہ سورہ بقرہ کی 26ویں آیت ہے اور اس کا ماقبل سے یعنی پہلے کے مضمون سے تعلق یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کے بنیادی عقائد بیان کرتے ہوئے توحید، رسالت اور آخرت تینوں کا اس سے پہلے ذکر کیا. اس میں سے رسالت کا ذکر کرتے ہوئے نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ایک بڑی واضح دلیل یہ بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان پر ایک ایسا کلام اتارا ہے جس کے بارے میں ساری دنیا کو یہ چیلنج دیا جا رہا ہے کہ وہ اس جیسا کوئی کلام بنا کر لے آئیں، مگر کوئی لا نہیں سکا نہ لا سکتا ہے. یعنی اس کی فصاحت اتنی بڑی، اس کی بلاغت ایسی عظیم، اس کا بیان اتنا مؤثر اور اس کے حقائق اتنے اعلیٰ درجے کے ہیں کہ کوئی بھی شخص اس جیسی کوئی ایک صورت بھی بنا کر نہیں لا سکتا. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات ذکر فرمائی ہے اور اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ کافر لوگ جن کو یہ چیلنج دیا گیا تھا وہ اس چیلنج کا کوئی جواب تو دے نہ سکے. یعنی کوئی شخص بھی کوئی ایسی صورت یا کوئی ایسا کلام بنا کر نہیں لا سکا جو قرآن کریم جیسا ہو یا قرآن کریم کے کسی ایک چھوٹی سے چھوٹی صورت جیسا ہو. قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی کسی بڑے کام سے عاجز ہو جاتا ہے اور لاجواب ہو جاتا ہے تو بعض اوقات وہ بہت ہی اوچھے قسم کے اشکالات اور اعتراضات کیا کرتا ہے. اسی قسم کا ایک اوچھا اعتراض بعض کافروں نے قرآن کریم پر یہ کیا تھا کہ آپ کہتے ہیں کہ قرآن کریم بڑی اعلیٰ درجے کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے اور اس کا مقام بہت اونچا ہے، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بہت ہی حقیر قسم کی مخلوقات کا ذکر آیا ہے. مثلا یہ کہ اس میں ایک جگہ پر فرمایا گیا ہے کہ مکھی کا ذکر ہے، چنانچہ ایک جگہ فرمایا گیا ہے کافروں سے خطاب کرتے ہوئے کہ تم جن بتوں کی عبادت کرتے ہو ان بتوں کی بے بسی کا حال تو یہ ہے کہ اگر کوئی مکھی آ کر ان کی کوئی چیز چھین کر لے جائے تو یہ چھڑانے کی بھی طاقت نہیں رکھتے. ان یسلبہم الذباب شیئا لا یستنقذوہ منہ. اور یہ بھی کہ یہ لوگ جن بتوں کو تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے مثل قرار دیتے ہو یہ کوئی مکھی پیدا کرنے کی بھی طاقت نہیں رکھتے. لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ. اسی طرح ایک موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کے دلائل کو بودا اور کمزور بیان کرنے کے لیے ان کو مکڑی کی گھر کی سے تشبیہ دی ہے کہ جو کچھ یہ دلائل پیش کرتے ہیں وہ مکڑی کے جالے سے زیادہ، مکڑی کے گھر سے زیادہ بودے اور کمزور ہیں. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال دیتے ہوئے مکڑی کی مثال دی ہے. تو جیسا میں نے عرض کیا کہ قرآن کریم کی معانی پر، اس کی فصاحت پر، اس کی بلاغت پر کوئی معقول اعتراض کرنے کا تو موقع ملا نہیں، نہ اس کی مثل لانے کا موقع ملا. اس لیے انہوں نے یہ اچھا اعتراض کیا کہ اگر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہوتی اور اس کا درجہ کوئی بلند ہوتا تو اس میں مکھی اور مکڑی جیسی
بے حقیقت اور حقیر چیزوں کا ذکر نہ ہوتا. اور چونکہ اس میں مکھی کا ذکر آیا ہے یا مکڑی کا ذکر آیا ہے یا کسی اور حقیر مخلوق کا ذکر آیا ہے تو اس لیے ہم اس کو اللہ کا کلام نہیں مان سکتے. اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی ہے جس کی میں نے ابھی تلاوت کی، اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها، کہ بے شک اللہ اس بات سے نہیں شرماتا کہ وہ کسی بات کو واضح کرنے کے لیے کوئی بھی مثال دے، چاہے وہ مچھر جیسی معمولی چیز کی ہو یا کسی ایسی چیز کی جو مچھر سے بھی زیادہ معمولی ہو. اب جو لوگ مومن ہیں وہ خوب جانتے ہیں کہ یہ مثال ایک حق بات ہے جو ان کے پروردگار کی طرف سے آئی ہے. البتہ جو لوگ کافر ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ بھلا اس حقیر مثال سے اللہ کا کیا مطلب ہے. اس طرح اللہ اس مثال سے بہت سے لوگوں کو گمراہی میں مبتلا کرتا ہے اور بہت سو کو ہدایت دیتا ہے، مگر وہ گمراہ انہی کو کرتا ہے جو نافرمان ہے. تو خلاصہ اس جواب کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ یہ بڑی احمقانہ بات ہے کہ محض کتاب میں مچھر کے یا مکھی کے یا مکڑی کے ذکر آ جانے کی وجہ سے آپ اس کتاب کو قابل اعتراض سمجھیں یا اس کو اللہ کا کلام ماننے سے انکار کریں. ارے بھائی، اگر معاملہ ہی مکھی کا بیان کرنا ہوگا، معاملہ ہی مچھر کا بیان کرنا ہوگا یا معاملہ ہی مکڑی کا بیان کرنا ہوگا تو ظاہر ہے کہ اس کی جگہ مچھر مکڑی اور مکھی کی جگہ کوئی اور شیر اور بھیڑیا تو نہیں کہا جائے گا. جب مثال دی جا رہی ہے کسی حقیر چیز کی تو حقیر چیز ہی مثال میں بیان کی جائے گی. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ مثال تو دی جا رہی ہے حقیر چیز کی یا معمولی چیز کی. حقیر تو اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی مخلوق نہیں ہے لیکن معمولی کہہ سکتے ہیں، تو کسی معمولی چیز کی مثال دینا مقصود ہے اور اس کی جگہ آدمی کوئی بڑی مخلوق کی مثال دے دے، یہ تو اور زیادہ احمقانہ بات ہوگی. تو یہ اتنا احمقانہ اعتراض ہے کہ کوئی بھی سلیم الطبع انسان اس کو صحیح تسلیم نہیں کر سکتا. کہ سوال تو یہی ہے کہ جس چیز کی مثال دینی ہے وہ اسی کے مطابق دی جائے گی. اس کو اگر حقیر یا معمولی چیز کی مثال دینی ہے تو معمولی چیز ہی کا ذکر کیا جائے گا. اس سے نہ کلام کی وضاحت و بلاغت پہ کوئی اثر پڑتا ہے اور نہ اس کلام کی اعلیٰ درجے کی صفات کے اوپر اس سے کوئی برا اثر پڑتا ہے. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر اس کے برعکس ہوتا کہ مثال تو دینی تھی چھوٹی چیز کی اور ذکر چھوٹی چیز کا آنا تھا اور اس کی جگہ کوئی بڑی چیز کا ذکر کر دیا تو یہ زیادہ فصاحت و بلاغت کے خلاف بات ہوتی اور یہ زیادہ قابل اعتراض ہوتی. یہ بات موجود بات تو کوئی بھی قابل اعتراض نہیں ہے. یہ کچھ ایسی بات ہے، ایسے ہی اعتراض ہے جیسے کہ لطیفہ مشہور ہے کہ کوئی شخص دوسرے کے پاس گیا تھا کہ قرآن کریم کا ایک نسخہ میرے لیے تیار کر دو. وہ اچھا کاتب تھا تو اس نے قرآن کریم کا نسخہ تیار کیا، اور جب نسخہ تیار کر کے اس کو دیا تو اس نے عجیب معاملہ دیکھا کہ جہاں جہاں شیطان کا لفظ آیا تھا اس نے شیطان کی جگہ کسی پیغمبر کا نام لکھ دیا، یا کسی جگہ جہاں جہاں کافر کا ذکر آیا تھا تو کافر کی جگہ مسلم لکھ دیا. تو پوچھا بھائی یہ کیا حرکت کی ہے؟ تو کہنے لگا کہ جی اللہ کا تعالیٰ کا کلام ہے، اس میں شیطان کا ذکر نہیں ہونا چاہیے، اس لیے میں شیطان کی جگہ میں نے یہ مقدس نام لکھ دیے. تو یہ اعتراض کچھ اسی قسم کا تھا کہ یہ مکھی یا مچھر کا ذکر کیوں آ رہا ہے قرآن کریم میں. ایک معمولی عقل کا آدمی بھی اس کو صحیح تسلیم نہیں کر سکتا. یہ بات کہنے کے دوران اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اہم مسئلہ یہ بیان فرمایا ہے کہ اللہ اس کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہی میں مبتلا کرتا ہے اور بہت سو کو ہدایت دیتا ہے، مگر گمراہ انہی کو کرتا ہے جو نافرمان ہے.
بتلانا یہ مقصود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ کتاب جو لوگوں کی رہنمائی کے لیے ہدایت کے لیے آئی ہے، اس کا اصل مقصد تو یہی ہے کہ لوگوں کو ہدایت دے، لیکن جب لوگ ضد پر، ہر دھرمی پر آمادہ ہو جائیں اور اتنے اعلیٰ کلام کے مقابلے میں ایسے بیہودہ اعتراضات لگانے لگیں اور انہوں نے اپنا ہر دھرمی کا طریقہ اختیار کر لیا ہو، تو پھر اللہ تبارک و تعالی اسی قرآن کے ذریعے ان کو گمراہی میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اسی لیے قرآن کریم کے بارے میں نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ القرآن حجت لک او علیک، یہ قرآن یا تو تمہارے لیے دلیل بنے گا تمہارے نیک اعمال کی، یا تمہارے خلاف دلیل بنے گا آخرت میں۔ تو قرآن تو نازل ہو رہا تھا صدیق اکبر پر بھی، فاروق اعظم پر بھی، یعنی نازل ہو رہا تھا ان کے لیے بھی، ان کے سامنے پڑھا جا رہا تھا، حضرت صدیق اکبر کے لیے بھی، حضرت فاروق اعظم کے لیے بھی، عثمان غنی اور علی مرتضیٰ کے لیے بھی، اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، اور سورہ صحابہ، تمام صحابہ کرام کے سامنے، لیکن ان حضرات کی تو ہدایت میں اضافہ کر رہا تھا۔ اور یہی قرآن ابو جہل اور ابو لہب اور دوسرے کافروں کے سامنے بھی پڑھا جا رہا تھا، مگر جوں جوں قرآن کریم کی آیتیں نازل ہوتی ان کی گمراہی میں اور اضافہ ہوتا۔ وجہ کیا ہے کہ پہلے قسم کے جو لوگ تھے انہوں نے اپنے دل کے دروازے حق کو قبول کرنے کے لیے بند نہیں کیے تھے، وہ طالب حق تھے، لہذا جب حق بات ان کے سامنے آئی تو انہوں نے بے تأمل ان کو قبول کر لیا۔ اور دوسرے قسم کے لوگوں نے یہ طے کر رکھا تھا یا قسم کھا رکھی تھی کہ ہمیں ایمان نہیں لانا، جب ایمان نہیں لانا تو ہر طرح کے اعتراضات اس کے اوپر کرنے ہیں، تو اسی قسم کا ایک اعتراض یہ بھی انہوں نے کیا تھا۔ اس لیے جب انہوں نے ہر دھرمی کا طریقہ اپنایا تو پھر اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ اس ہر دھرمی اور انعاد کے نتیجے میں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو گمراہی میں ہی پڑا رہنے دیتا ہے۔ یہی معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بہت سو کو تو ہدایت عطا فرماتا ہے اور بہت سو کو گمراہی میں مبتلا کرتا ہے، لیکن ساتھ ہی فرما دیا کہ گمراہ انہی کو کرتا ہے جو نافرمان ہے، یعنی جو پہلے ہی سے یہ بات طے کیے بیٹھے ہیں کہ ہمیں بات ماننی نہیں ہے۔ تو ظاہر ہے جب انہوں نے خود وہ راستہ اختیار کر لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ان کو گمراہی میں پڑا رہنے دیتا ہے اور گمراہ کر دیتا ہے۔ لہذا اس سے سبق یہ مل رہا ہے کہ آدمی کو ہر وقت حق کا طالب رہنا چاہیے اور ہر وقت اس کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ مجھے حق کی ضرورت ہے اور حق کی جو بات بھی میرے سامنے آئے گی میں اس کو قبول کروں گا، اور کسی ایک بات کے اوپر آدمی اس طرح جم کر بیٹھ جائے کہ کتنے ہی دلائل اس کے مقابلے پر لائے جا رہے ہوں اور وہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہ ہو، قسم کھا کر بیٹھا ہوا ہو کہ میں اس کو مانوں گا نہیں، تو پھر اللہ بچائے یہ چیز اس کی گمراہی کا ذریعہ بن جاتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے گمراہ کر دیتا ہے۔ پھر اگلی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرمایا تھا کہ صرف نافرمانوں ہی کو گمراہ کرتا ہے، تو اس نافرمانوں کی کچھ صفات بیان فرمائی ہیں، کوئی نافرمان لوگ کیسے ہیں، کیسے ہوتے ہیں، تو وہ اگلی آیت میں ان کا بیان فرمایا ہے کہ الذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه ویقطعون ما امر الله به ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک هم الخاسرون۔ تو یہ تین صفتیں بیان فرمائی کہ فاسق لوگ یا نافرمان لوگ کون ہیں، وہ جو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پختہ کرنے کے بعد بھی توڑ دیتے ہیں، اور جن رشتوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے انہیں کاٹ ڈالتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، ایسے ہی لوگ بڑا نقصان اٹھانے والے ہیں۔ نافرمانوں کی اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر تین صفات ذکر فرمائی ہیں، ایک یہ کہ وہ عہد کو پکا کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں،
عہد سے یہاں پر کیا مراد ہے؟ بہت سے مفسرین نے یہ فرمایا ہے کہ اس عہد سے مراد وہ عہد الست ہے جس کا ذکر آگے سورہ اعراف میں آنے والا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمام روحوں کو جمع کر کے ان سے یہ عہد لیا تھا کہ الست بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ سب نے اللہ تعالیٰ کے پروردگار ہونے کا اقرار کر کے یہ عہد کیا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں گے۔ اور پھر یہ جو فرمایا کہ عہد کو پکا کرنے کے بعد، تو پکا کرنے سے مراد بظاہر یہ ہے کہ ہر دور میں اللہ تعالیٰ کے پیغمبر آتے رہے ہیں جو اس عہد کو یاد دلا کر اللہ تعالیٰ کے خالق و مالک ہونے پر دلائل قائم کرتے رہے ہیں اور ان کو اس عہد کے اوپر قائم رہنے کی تاکید کرتے رہے ہیں۔ تو عہد تو وہ الست میں ہوا تھا، اور من بعد میثاقہ اس کو مزید پختہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ پیغمبر بھیجتے رہے ہیں، ان پیغمبروں کی تعلیمات اور ہدایات کے سننے کے باوجود اور ان کے معجزات کو آنکھوں سے دیکھنے کے باوجود، ان کی تعلیمات حاصل کر لینے کے باوجود یہ لوگ اس عہد کو توڑتے رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو عہد کیا تھا اس کا انہوں نے احترام نہیں کیا۔ اور اس عہد کی ایک اور تشریح بھی ممکن ہے، اور وہ یہ کہ اس سے مراد وہ عملی اور خاموش عہد ہے جس کو آج کل کی اصطلاح میں کہہ سکتے ہیں کہ ٹیسٹ کووننٹ ہے، جو ہر انسان پیدا ہوتے ہی اپنے خالق اور مالک سے کرتا ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ہر شخص جو کسی ملک میں پیدا ہوتا ہے وہ اس ملک کا شہری ہونے کے ناطے یہ خاموش عہد کرتا ہے کہ وہ اس ملک کے قوانین کا پابند ہوگا۔ خاص زبان سے اس نے کچھ نہ کہا ہو لیکن اس کا کسی ملک میں پیدا ہونا ہی اس عہد کے قائم مقام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ کسی ملک کے اندر پیدا ہوتے ہیں ان کو اس ملک کا شہری قرار دینے کے لیے کسی عہد نامے کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اور نہ اس کے لیے کوئی باقاعدہ اہتمام کرنا پڑتا ہے، وہ پیدا ہو گئے تو بس خود بخود اس ملک کے شہری بن گئے۔ لیکن جو لوگ جو باہر سے آتے ہیں اور کسی ملک کی شہریت اختیار کرتے ہیں ان کو باقاعدہ ایک عہد نامہ کرنا پڑتا ہے، اس ملک کے ساتھ اس کی شرائط تسلیم کرنی پڑتی ہیں۔ تو اسی طرح جب ایک بندہ، ایک انسان پیدا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی کائنات میں، اس کی پیدا کی ہوئی کائنات میں، تو اس نے یہ خاموش عہد کر لیا کہ میں اس کائنات میں زندگی گزارتے ہوئے اپنے پیدا کرنے والے کی ہدایات کے مطابق رہوں گا اور اس کی تعلیمات پر عمل کروں گا۔ اس عہد کے لیے زبان سے کچھ کہنے کی ضرورت بھی نہیں۔ غالباً اسی وجہ سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فوراً یہ ارشاد فرمایا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کا طرز عمل آخر کیسے اختیار کر لیتے ہو، حالانکہ تم بے جان تھے، اسی نے تمہیں زندگی بخشی۔ یعنی اگر ذرا غور کرو تو تنہا یہ بات کہ کسی نے تمہیں پیدا کیا ہے، تمہاری طرف سے یہ عہد و پیمان ہے کہ تمہارے لیے اس کی نعمتوں کا اعتراف اور اس کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنا لازمی ہوگا، ورنہ یہ کون سی عقل اور کون سے انصاف کا تقاضا ہے کہ پیدا تو اللہ تعالیٰ کرے اور فرمانبرداری اس کے بجائے کسی اور کی جائے۔ پھر اس خاموش عہد کو مزید پختہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کے ذریعے متواتر تمہیں اس عہد کی یاد دہانی کراتا رہا ہے، اور ان پیغمبروں نے وہ مضبوط دلائل تمہارے سامنے پیش کیے ہیں جن سے یہ عہد مزید پختہ ہو گیا ہے کہ انسان کو ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنی ہے۔ تو ایک صفت تو ان نافرمانوں کی یہ بیان فرمائی گئی ہے کہ یہ عہد کو پختہ کرنے کے باوجود توڑ ڈالتے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو عہد کیا تھا کہ ہم آپ کی اطاعت کریں گے تو اطاعت نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں۔ اور دوسری صفت یہ بیان فرمائی کہ وہ یقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل، کہ اللہ تعالیٰ نے جن رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے یہ اس کو کاٹ ڈالتے ہیں۔ اس سے مراد رشتہ داروں کے وہ حقوق پامال کرنا ہے جنہیں صلہ رحمی کہا جاتا ہے۔
یہاں اگر دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کی تین صفات بیان فرمائی ہے، ایک یہ کہ وہ اللہ سے کیا ہوا عہد توڑتے ہیں، دوسرے یہ کہ وہ رشتہ داروں کے حقوق پامال کرتے ہیں، اور تیسرے یہ کہ زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز اللہ تعالیٰ کے حقوق سے متعلق ہے، یعنی نہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہ عقیدہ رکھتے ہیں جو رکھنا چاہیے، اور نہ اس کی وہ عبادت کرتے ہیں جو ان پر فرض ہے، اور دوسری اور تیسری چیز کا تعلق حقوق العباد سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مختلف رشتوں کے جو حقوق مقرر فرمائے ہیں ان کی ٹھیک ٹھیک ادائیگی سے ہی ایک پاکیزہ معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ اگر ان رشتوں کو کاٹ کر باپ بیٹے، بھائی بھائی، شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے حقوق پامال کرنا شروع کر دیں تو وہ خاندانی نظام تباہ ہو جاتا ہے جس پر ایک صحت مند تمدن کی بنیاد قائم ہوا کرتی ہے۔ لہذا اس کا لازمی نتیجہ زمین میں فساد کی صورت میں نکلتا ہے۔ اسی لیے قرآن کریم نے رشتوں کو کاٹنے اور زمین میں فساد مچانے کو سورہ محمد میں ایک ساتھ ملا کر ذکر فرمایا ہے، فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے ان تین صفات میں اس بات کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ یہ لوگ نہ تو حقوق اللہ ادا کرتے ہیں اور نہ حقوق العباد ادا کرتے ہیں، اور جو شخص حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا نہ کرے وہ فساد مچانے والا ہے۔ یہ زمین میں فساد مچانا قرآن کریم نے متعدد مقامات پر ذکر کیا ہے، اور ایک طرح سے اگر دیکھا جائے تو قرآن کریم کی ایک اصطلاح جیسی معلوم ہوتی ہے، زمین میں فساد مچانا۔ یہ بہت سے معانی کے اندر آتا ہے، اس کے مصداقات بہت سارے ہیں، اور حقیقت اس کی یہ ہے کہ زمین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہے، لہذا اس کا زمین کا اصل حق یہ ہے کہ اس زمین پر اللہ ہی کی عبادت کی جائے، اللہ ہی کے احکام پر عمل کیا جائے، اور اس زمین کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کی تعلیمات کو اپنا مشعل راہ بنایا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے جن عبادتوں کا حکم دیا ہے وہ عبادتیں کی جائیں، جس طرح کے معاملات کرنے کا حکم دیا گیا ہے ویسے معاملات کیے جائیں، جیسے اخلاق اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے ویسے اخلاق اختیار کیے جائیں۔ اگر زمین میں تمام انسان یہ کام کر رہے ہوں تو زمین کی پیدائش کا اصل مقصود حاصل ہو گیا، لیکن اگر کوئی شخص زمین کی پیدائش کے اس مقصد کی خلاف ورزی کرتا ہے، عبادت اللہ کی بجائے کسی اور کی کرتا ہے، اور معاملات میں حلال و حرام کی پرواہ نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی رعایت نہیں رکھتا، اخلاق اس کے خراب ہیں جن اخلاق کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے وہ اخلاق اس نے اختیار نہیں کیے، معاشرت میں جن لوگوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھلائی کرنے کا حکم دیا ہے، مثلا والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، شہزار ہیں، ان کے ساتھ اس کے معاملات اچھے نہیں ہیں اور اخلاق اس کے خراب ہیں، تو یہ زمین کو استعمال جو کر رہا ہے وہ اس کے اصل مقصد میں استعمال نہیں کر رہا، بلکہ زمین کے مقصد کے خلاف اپنی زندگی گزار رہا ہے، اس لیے اس کا یہ عمل زمین میں فساد پھیلانا ہے۔ تو حقیقت میں عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت، اخلاق دین کے پانچوں شعبوں میں سے کسی شعبے کے اندر بھی اگر انسان غلط روش اختیار کرے، اور روش بھی ایسی غلط اختیار کرے جس کا نقصان دوسروں کو بھی پہنچے، تو وہ قرآن کریم کی اصطلاح میں فساد فی الارض ہے۔ لہذا یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق اور بندوں کے حقوق دونوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اس کو فرمایا کہ یہ فساد فی الارض کر رہے ہیں، کیونکہ زمین کو اللہ اور اللہ کے احکام کے مطابق جس مقصد کے تحت استعمال کرنا چاہیے تھا اس مقصد میں استعمال نہیں کر رہے، لہذا یہ فساد فی الارض ہے، یہ زمین میں فساد مچانے والے ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک اسلوب یہ ہے کہ جب کوئی حقیقت بیان فرماتے ہیں اور لوگوں کو کسی حقیقت کی طرف دعوت دیتے ہیں یا کسی حکم کا کسی کو پابند بناتے ہیں تو صرف ایک قانونی انداز میں ایک حکم جاری کر دینے کا طریقہ نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں حاکم ہیں وہاں رب بھی ہیں، پروردگار بھی ہیں، رحیم و کریم بھی ہیں، لہذا وہ صرف قانون جاری کر دینے پر اکتفا نہیں فرماتے بلکہ قانون کے آگے پیچھے کوئی ایسا اسلوب بھی اختیار فرماتے ہیں جو نصیحت کا اسلوب ہوتا ہے، شفقت کا اسلوب ہوتا ہے اور بلانے والا ہوتا ہے، دل میں نرمی پیدا کرنے والا ہوتا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی اگلی آیت میں وہی اسلوب اختیار کرتے ہوئے کہ یہ جو ہم نے تمہیں تین عقائد کی طرف دعوت دی ہے ان کو سمجھو، عقل سے سمجھو اور ذرا غور کرو کہ اس کے خلاف جو تم نے راستہ اختیار کیا ہوا ہے وہ تمہارے لیے کتنا نامناسب ہے۔ چنانچہ فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، یعنی تم اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل آخر کیسے اختیار کر لیتے ہو، حالانکہ تم بے جان تھے، اسی نے تمہیں زندگی بخشی، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تم کو دوبارہ زندہ کرے گا اور پھر تم اسی کے پاس لوٹ کر جاؤ گے۔ یہ وہ ناصحانہ مشفقانہ انداز ہے کہ عقلی باتیں تو اپنی جگہ پر رہیں اور عقلی دلائل اپنی جگہ پر رہے، لیکن خود سوچو کہ تم خود یہ تسلیم کرتے ہو کہ تم بے جان تھے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں زندگی بخشی اور موت آئے گی تو وہ بھی اسی کی طرف سے آئے گی، اور حقیقت تو یہ ہے کہ اس کے بعد پھر لوٹ کر تو اسی کے پاس جاؤ گے، تو پھر اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل تم کیسے اختیار کر لیتے ہو۔ یہ ایک ناصحانہ اور مشفقانہ انداز میں یہ جملہ فرمایا، اور پھر اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان انعامات کا ذکر کیا جو پوری انسانیت کے اوپر حاوی ہیں۔ فرمایا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم، یعنی وہی ہے جس نے زمین میں جو کچھ ہے تمہارے لیے پیدا کیا، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، چنانچہ ان کو سات آسمانوں کی شکل میں ٹھیک ٹھیک بنا دیا، اور وہ ہر چیز کا پورا علم رکھنے والا ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے احسانات بندوں کے اوپر جو احسانات ہیں اور جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بندوں پر نازل فرمائی ہیں ان کا ایک خلاصہ اس طرح بیان فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو نہ صرف یہ کہ تم کو پیدا کیا ہے بلکہ زمین میں جو کچھ ہے تمہارے لیے پیدا کیا، یعنی زمین میں جو چیزیں اگ رہی ہیں وہ تمہارے لیے ہیں، جو درخت ہیں وہ تمہارے لیے ہیں، جو پھل ہیں وہ تمہارے لیے ہیں، جو ترکاریاں ہیں وہ تمہارے لیے ہیں، جو جانور ہیں وہ تمہارے لیے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے یہ ساری چیزیں پیدا کی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو تمہارے لیے حلال کیا ہے۔ اور یہیں سے فقہائے کرام نے یہ مسئلہ بھی مستنبط کیا ہے کہ اس کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہیں، ان کا استعمال میں اصل یہ ہے کہ بندے کے لیے وہ حلال ہے، تا وقت کہ کسی چیز کی حرمت کی کوئی دلیل نہ آ جائے، جب تک حرمت کا کوئی حکم نہ آ جائے، ناجائز ہونے کا حکم نہ آ جائے، یا قرآن کریم میں
یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں، تو اس وقت تک ہم کسی چیز کو حرام نہیں کہہ سکتے، ناجائز نہیں کہہ سکتے، بلکہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے زمین کی ساری چیزیں ہمارے نفع کے لیے پیدا کی ہیں، لہذا وہ اس وقت تک حلال رہیں گے جب تک کہ ان کے خلاف کوئی، حلال ہونے کے خلاف کوئی دلیل ہمارے سامنے نہ آ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ زمین میں تو یہ حال ہے کہ ہم نے تمہارے لیے سب کچھ تمہارے لیے پیدا کیا، اور پھر ہم نے فرمایا کہ آسمان بھی پیدا کیے ہیں، اور سات اوپر تلے نیچے آسمان پیدا کیے ہیں، وہ بھی ہمارا ہی کارنامہ ہے۔ اور یہ مشرکین عرب بھی مانتے تھے کہ آسمان کا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ تو جب یہ بات مانتے ہو تو پھر کیسے تمہارا دل اس بات پر آمادہ ہو جاتا ہے کہ اس کی عبادت کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت اور بندگی شروع کر دو؟ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور وہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ یہاں تک کہ 29 آیتوں میں آپ نے یہ ترتیب ملاحظہ فرمائی ہوگی کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے تین گروہوں کا ذکر کیا، جن میں مسلمان، کافر اور منافق داخل ہیں۔ اس کے بعد دین کی جو بنیادی دعوت ہے، اسلام کے جو بنیادی عقائد ہیں، یعنی توحید، رسالت اور آخرت، ان کا بیان فرمایا، اور اس کے بیان کے بعد اس بات پر تعجب کا اظہار فرمایا کہ توحید ہو یا رسالت یا آخرت، اس کے دلائل اتنے واضح اور روشن ہیں کہ ان کے بعد کسی شخص کا کفر کو اختیار کرنا بڑی عجیب سی بات ہے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمتوں، کائنات میں پھیلی ہوئی نعمتوں کا ذکر فرمایا، جس پر اس رکوع کا اختتام ہوا۔ اب اس کے بعد آگے کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی ابتدائی تخلیق کا واقعہ بیان فرمایا ہے۔ گویا دوسرے الفاظ میں یہ اشارہ کرنا مقصود ہے کہ تم کو جس دین کی دعوت دی جا رہی ہے، توحید ہو یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ہو یا آخرت کا عقیدہ ہو، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو آج گھڑ کے تمہارے سامنے پیش کر دی گئی ہو، بلکہ انسان کو جب پہلی بار پیدا کیا گیا تو اس وقت سے ہی یہ بات پیش نظر تھی کہ انسان کو اس لیے پیدا کیا جا رہا ہے کہ وہ ان عقائد پر ایمان لائے اور اس ایمان کے تقاضوں پر اپنی زندگی گزارے، اس مقصد کے تحت اس کو پیدا کیا گیا تھا۔ تو اس لیے ذرا یاد کرو، تمہیں ہم بتاتے ہیں کہ تمہاری تخلیق کا آغاز کس طرح ہوا تھا، سب سے پہلا انسان کس طرح پیدا کیا گیا تھا، اور سب سے پہلے انسان کے ساتھ کیا واقعات پیش آئے تھے۔ چنانچہ اس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگلے رکوع کے اندر فرمایا ہے، اور یہ آگے کی جو تقریباً 10 آیتیں ہیں وہ اسی سے متعلق ہیں۔ میں پہلے ان کے ایک حصے کی تلاوت کروں گا اور اس کا ترجمہ، اور اس کے بعد اس کی مختصر تشریح پیش کرنے کی انشاءاللہ کوشش کروں گا، اور پھر اس کے دوسرے حصے کی بھی۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم
فَلَمَّا أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. یعنی اور اس وقت کا تذکرہ سنو جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، وہ کہنے لگے کیا آپ زمین میں ایسی مخلوق پیدا کریں گے جو اس میں فساد مچائے اور خون خرابہ کرے، حالانکہ ہم آپ کی تسبیح اور حمد و تقدیس میں لگے ہوئے ہیں. اللہ نے کہا میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، اور آدم کو اللہ نے سارے کے سارے نام سکھا دیے، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور ان سے کہا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان چیزوں کے نام تو بتلاؤ. وہ بول اٹھے آپ ہی کی ذات پاک ہے، جو کچھ علم آپ نے ہمیں دیا ہے اس کے سوا ہم کچھ نہیں جانتے، حقیقت میں علم و حکمت کے مالک تو صرف آپ ہیں. اللہ نے کہا آدم تم ان کو ان چیزوں کے نام بتا دو. چنانچہ جب اس نے ان کے نام ان کو بتا دیے تو اللہ نے فرشتوں سے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کے بھید جانتا ہوں، اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ چھپاتے ہو مجھے اس سب کا علم ہے. اس آیتوں کے اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے کا ایک واقعہ بیان فرمایا ہے. وہ یہ کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ارادہ فرمایا تو اس وقت فرشتوں کے سامنے اپنے اس ارادے کا اظہار فرمایا اور یہ فرمایا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. خلیفہ کا مطلب یہ کہ میں زمین میں ایک ایسی مخلوق پیدا کرنے والا ہوں جو زمین میں میرے نائب کے طور پر میرے دیے ہوئے احکام کو نافذ کرے اور اس کے مطابق دنیا کا نظام قائم کرے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے. میں ایک ایسی نئی مخلوق پیدا کرنا چاہتا ہوں. آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مخلوق کا جب ذکر فرمایا تو یا تو اس کی تفصیل بھی کچھ بیان فرمائی ہوگی یا فرشتے اس کے نتیجے میں یہ بات سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ جو نئی مخلوق پیدا ہونے والی ہے یہ خیر اور شر دونوں قسم کی صلاحیتیں رکھتی ہوگی، اس میں اچھائی کی بھی صلاحیت ہوگی اور برائی کی بھی ہوگی. دوسری طرف ہم فرشتے جو اب تک اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بڑی جاندار مخلوق ہیں تو وہ ہم ایسے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہی اس طرح ہے کہ نہ اس میں کسی شر کا احتمال ہے نہ کسی فساد کا احتمال ہے، ہم تو دن رات اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس میں لگے رہتے ہیں. لہٰذا یہ جو نئی مخلوق پیدا ہو رہی ہے اس کا مطلب کیا ہے، کیوں اس کو پیدا کیا جا رہا ہے، اس واسطے انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ پوچھا. یہ پوچھنا بطور اعتراض کے نہیں تھا بلکہ ایک چیز کی حکمت سمجھنی مقصود تھی کہ قالو اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء. انہوں نے کہا کیا آپ اس میں ایسی مخلوق پیدا کریں گے جو اس میں فساد مچائے اور خون خرابہ کرے. یہ جو انہوں نے انسانوں کی تخلیق کے ساتھ فساد مچانے اور خون خرابہ کرنے کا ذکر خاص طور پر کیا، اس کی دو وجہ ہو سکتی ہیں. ایک وجہ تو بعض حضرات مفسرین نے یہ بیان فرمائی ہے کہ انسان کی تخلیق سے پہلے اس کائنات میں یا اس زمین پر جنات آباد تھے، اللہ تبارک و تعالی نے جنات کو پیدا کیا تھا. یہ بات تو خود قرآن کریم نے ایک جگہ بیان فرمائیے کہ جنات کا سب سے پہلا فرد الجان، اس کو ہم نے
اس انسان سے پہلے آگ سے پیدا کیا تھا. ظاہر ہے کہ وہ پیدا ہونے کے بعد اس کی مخلوق بھی بڑی ہوگی، اس کی نسل بھی بڑی ہوگی، اور وہ مخلوق ایک دنیا میں آباد رہی. اس کا بھی حال یہ تھا کہ اس میں یا تو خیر و شر دونوں کی صلاحیت تھی یا صرف شریکی ہوگی. تو انہوں نے زمین میں فساد بچایا تھا، فرشتوں نے اس کا مشاہدہ کیا تھا کہ زمین میں ایک دوسرے لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے سے برسر پیکار ہیں، خون بہا رہے ہیں. تو غرض زمین کو ایک فساد کا اور خون خرابے کا مرکز بنا دیا تھا انہوں نے. چونکہ فرشتوں کے سامنے یہ مثال پہلے سے موجود تھی، اس لیے انہوں نے سمجھا کہ انسان جب دنیا میں جائے گا اور اس کے اندر بھی خیر و شر دونوں کی صلاحیتیں ہوں گی، تو وہ بھی زمین میں فساد مچائے گا اور خون خرابہ کرے گا. تو اس لیے ان کی سمجھ میں نہیں آئی یہ بات کہ اللہ تعالیٰ کیوں پیدا کرنا چاہتے ہیں. اس لیے انہوں نے بطور سوال کے یہ بات کہی کہ کیا آپ ایسے مخلوق کو پیدا کریں گے جو اس میں فساد مچائے اور خون خرابہ کرے. اور دوسری طرف انہوں نے اس بات کا اپنے اظہار کیا کہ اگر جہاں تک آپ کی عبادت کا اور تسبیح و تقدیس کا تعلق ہے، اس کے لیے ہم موجود ہیں اور ہم پہلے سے اسی کام میں لگے ہوئے ہیں. تو اس نے فرمایا وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم آپ کی تسبیح اور حمد و تقدیس میں لگے ہوئے ہیں. تو پھر بظاہر کسی نئی مخلوق کو پیدا کرنے کی کوئی ضرورت ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے دو جواب دیے، ان کے اس سوال کے دو جواب دیے. ایک جواب تو حاکمانہ انداز کا دیا، فرمایا کہ قال انی اعلم ما لا تعلمون، کہ میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یعنی میں جس حکمت کے تحت اس نئی مخلوق کو پیدا کر کے زمین میں بھیجنے والا ہوں، اس حکمت کو تم صحیح طور پر سمجھ نہیں سکتے، اس کے بارے میں تمہیں علم نہیں ہے. یہ جواب تو ایک حاکمانہ انداز کا دیا کہ حکمت کا سمجھنا تمہارے لیے کوئی ضروری نہیں. اور یہاں یہ سبق بھی دے دیا، اور یہ سبق ہم سب کے لیے ایک بہت اہم سبق ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی چیز کا فیصلہ فرما لے یا کسی چیز کا حکم دے دے، تو پھر بندے کو اس کے تسلیم کرنے کے لیے اس کی حکمت کا جاننا کوئی ضروری نہیں. اللہ تعالیٰ کے یقیناً ہر کام میں حکمت ہوتی ہے، ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ ہر انسان کی سمجھ میں وہ حکمت اور مصلحت آ بھی جائے. لہذا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کام کو کرنے کا حکم دے رہے ہیں یا کسی کام سے بچنے کا حکم دے رہے ہیں، تو اس کی حکمت اور مصلحت ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ہمیں اس کے آگے سر تسلیم خم کرنا چاہیے اور اس حکم کو ماننا چاہیے. کیونکہ اس کی حکمت اور مصلحت کا سمجھ میں آنا ہمارے لیے ضروری نہیں. بہت سی باتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ اپنی حکمت اور مصلحت سے کرتے ہیں، لیکن ہم جیسی لوگوں کی محدود عقل ان کا حکمت کا یا مصلحت کا احاطہ نہیں کر پاتی. اس واسطے یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ تم ہر چیز کی حکمت معلوم کرنے کی فکر میں مت پڑا کرو، اگر نہیں آ رہی تمہاری سمجھ میں تو نہ آئے، لیکن ہمارا جو حکم اور فیصلہ ہے وہ اپنی جگہ ہے، وہ نافذ رہے گا. تو پہلے تو ایک حاکمانہ جواب دیا، پھر آگے ایک عملی جواب دیا کہ جس سے وہ خود یہ سمجھ جائیں کہ اس مخلوق میں اور ہمارے درمیان کیا فرق ہے اور اس کو کیوں پیدا کیا جا رہا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد ان کو تمام نام سکھا دیے، سارے کے سارے نام سکھا دیے. نام کیا سکھا دیے؟ نام سکھانے سے کیا مراد ہے؟ بظاہر روایات کی روشنی میں بھی اور قرآن کریم کے سیاق و سباق کی روشنی میں بھی، نام سکھانے کا مطلب یہ ہے کہ اس دنیا میں جب انسان کو بھیجا جائے گا تو
دنیا میں بھیجنے کے بعد کچھ ایسی چیزیں پیدا ہوں گی کہ جو فرشتے ان کا پوری طرح ادراک نہیں کر پاتے. انسان کے زمین پر زندگی گزارنے کے لیے کچھ لوازم ہوں گے، کچھ ضروریات ہوں گی، کچھ حاجتیں ہوں گی جو انسان کو پیش آئیں گی. ان سب کی تفصیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سکھائی. ان میں سے بہت سی چیزیں ایسی تھیں کہ جن کا تصور ہی فرشتے کر نہیں سکتے تھے، اس لیے کہ ان کی طبیعت میں وہ بات رکھی ہی نہیں گئی. مثال کے طور پر بھوک، اب بھوک فرشتوں کو نہیں لگتی، نہ وہ اس کی ان کو ضرورت ہوتی ہے، تو اس بھوک کی کیفیت کو صحیح طرح سمجھ نہیں سکتے. پیاس ہے، یہ انسان کو لگتی ہے، فرشتے کو نہیں لگتی، تو اس کی حقیقت کو فرشتے سمجھ نہیں سکتے. اسی طرح طبیعت اور مزاج کی بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کی طبیعت میں اور مزاج میں بدیعت کی گئی ہیں، لیکن فرشتے اس طبیعت اور مزاج کو نہ سمجھ سکتے ہیں اور نہ وہ طبیعت اور مزاج ان کے اندر موجود ہوتا ہے. اسی طرح انسان کے استعمال کی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو دنیا کے اندر وہ استعمال کرتا ہے اور اس سے نفع اٹھاتا ہے، فرشتوں کو ان کی ضرورت نہیں ہوتی. تو یہ جو علم عطا کیا گیا آدم علیہ السلام کو، علم آدم الاسماء کلہا، اس کے معنی یہ کہ زمین کے اندر جتنی چیزیں پیدا ہونے والی تھیں اور جن کی انسان کو ضرورت پڑ سکتی تھی، ان چیزوں کے نام، ان کی خاصیتیں اور ان سے پیدا ہونے والی کیفیات اور ان کے نتائج، یہ سارا کا سارا علم اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو عطا فرمایا، جو اس کائنات کے پہلے انسان تھے. کیونکہ پہلے انسان تھے اس لیے ان کو سارا یہ علم عطا کر دیا گیا. اور یہ بھی کسی دلیل سے ثابت نہیں ہے، بلکہ دلائل سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ جس وقت آدم علیہ السلام کو یہ اسماء کا یہ علم دیا جا رہا تھا، یعنی اشیاء کی خاصیتوں کا علم، ان کے ناموں کا علم، طبائع اور مزاجوں کا علم، کیفیات کا علم، جس وقت یہ علم حضرت آدم علیہ السلام کو دیا جا رہا تھا یا سکھایا جا رہا تھا، اس وقت میں فرشتے موجود تھے، وہ بھی سن رہے تھے. لیکن چونکہ انسان کی طبیعت اور مزاج ان چیزوں کو سمجھ سکتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کا مزاج، اس کی طبیعت، اس کی فہم ایسی بنائی کہ اس کی وجہ سے وہ ان باتوں کو سمجھ سکتا تھا اور یاد بھی کر سکتا تھا. لیکن فرشتوں کی طبیعت اور مزاج بالکل مختلف ہے، وہ ان باتوں کو نہ سمجھ سکتے ہیں نہ اس کا تصور کر سکتے ہیں. تو اگرچہ وہ تعلیم کے وقت میں وہ بھی موجود تھے، لیکن وہ نہ اس کو پوری طرح سمجھ پائے، نہ ان کو یاد رکھ پائے اور نہ ان کو ہضم کر پائے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دکھانے کے لیے یہ کہا کہ ثم عرضہم علی الملائکہ، آدم علیہ السلام کو سارے اسماء سکھا دیے اور پھر ان کو ملائکہ پر پیش کیا، فرشتوں کے سامنے پیش کیا، اور ان سے کہا فقال انبئونی باسماء ہؤلاء، تم ذرا مجھے بتاؤ ان چیزوں کے نام، یعنی جن چیزوں کے نام ہم نے آدم علیہ السلام کو سکھائے ہیں اور اس میں پورا علم اسماء داخل ہے، جس کی کچھ تھوڑی سی وضاحت میں نے پہلے کی ہے. تو یہ علم جو ہم نے ان کو عطا کیا ہے، وہی ذرا تم بھی تو دوہرا کے بتاؤ، ہاں ان کے نام تو ہمیں بتاؤ. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سچ اور جھوٹ تو اس جگہ ہوتا ہے جہاں پر کہ کوئی شخص کوئی بات، کوئی واقعہ بتا رہا ہو، تو اس واقعے کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ یہ سچا ہے یا جھوٹا ہے. آئندہ کی کوئی خبر دے رہا ہو تو اس کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ یہ سچا ہے جھوٹا ہے. فرشتوں نے تو صرف ایک سوال کیا تھا کہ کیا آپ ایسے شخص کو پیدا کر رہے ہیں جو زمین میں فساد مچائے گا اور خون خرابہ کرے گا. درحقیقت مقصود اعتراض نہیں تھا، بلکہ سوال تھا کہ اس کی حکمت کیا ہے.
تو اس میں سچے یا جھوٹے ہونے کا بظاہر سوال پیدا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ. وجہ اس کی یہ ہے کہ اگرچہ انہوں نے کوئی لفظوں میں دعویٰ نہیں کیا تھا یا لفظوں میں کوئی ایسا واقعہ بیان نہیں کیا تھا یا پیشین گوئی نہیں کی تھی لفظوں میں کہ جس کو واقعتاً پیشین گوئی کہا جا سکے یا جس کو کوئی دعویٰ کہا جا سکے, لیکن بہرحال ان کے اس جملے میں یہ دعویٰ پنہا تھا, یعنی دعویٰ ایک اندر سے موجود تھا, اندر سے ان کے پس منظر میں موجود تھا. وہ دعویٰ یہ کہ ہم چونکہ دن رات اللہ تعالیٰ کی تخدیس و تحمید میں لگے ہوئے ہیں تو اس واسطے ساری مخلوقات میں ہم ہی افضل ہیں. بعض روایتوں میں بھی آتا ہے کہ بعض فرشتے یہ کہا کرتے تھے کہ اب اللہ تعالیٰ ہم سے بڑھ کر کوئی اور افضل مخلوق پیدا نہیں کرے گا. اس طرح کی باتیں ملائکہ میں فرشتوں میں ہوتی رہتی تھی. تو چونکہ ان کے سوال میں یہ دعویٰ پنہا تھا کہ وہ افضل ترین مخلوق ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو ذرا ان چیزوں کے نام تو بتاؤ جو میں نے آدم کو سکھائی ہیں, ان کے نام بتاؤ. تو انہوں نے جواب میں کہا قالوا سبحانك, اے اللہ ہم آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں, پاک ہے آپ کی ذات, لا علم لنا الا ما علمتنا, ہمیں تو کوئی اور علم ہے نہیں سوائے ان باتوں کے جو آپ نے ہمیں سکھا دیا. یعنی جس چیز کے سیکھنے کی صلاحیت آپ نے عطا فرما دی وہ تو بے شک ہمارے علم میں آ گئی, وہ ہم نے سیکھ لی, لیکن جس چیز کی سیکھنے کی آپ نے ہم میں صلاحیت ہی نہیں رکھی تو وہ اگرچہ ہمارے سامنے سکھا بھی دی گئی ہو اور اس کو پڑھا بھی دیا گیا ہو لیکن ہم اس کو سمجھنے کے اہل نہیں ہیں. تو اس واسطے ہم ان چیزوں کے نام جو آدم علیہ السلام نے بتائے ہیں یا بتائیں گے تو اور جن کو آپ نے ان کو سکھایا ہے وہ ہم لوگ نہیں سمجھ سکتے اور نہ ان کو دہرا کر بتا سکتے ہیں. قال یا آدم انبئہم باسمائہم, جب فرشتوں نے اپنے عاجزی کا اعتراف کر لیا تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یا آدم انبئہم باسمائہم, کہ آدم اب تم ذرا ان کو ان کے نام بتاؤ جو ہم نے تمہیں سکھلائے ہیں. فلما انبئہم باسمائہم, پھر جب آدم علیہ السلام نے ان کو ان چیزوں کے نام سکھائے یا بتائے, قال تو اللہ تعالی نے فرمایا الم اقل لکم, کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا, انی اعلم غیب السماوات والارض, کہ میں آسمانوں اور زمین کی ساری پوشیدہ چیزوں سے واقف ہوں, اس کو جانتا ہوں, ان کے سارے بھید جانتا ہوں, واعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون, اور وہ بھی جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور وہ بھی جانتا ہوں جو تم چھپاتے ہو. یعنی ان کے سوال کے اندر جو ایک دعویٰ چھپا ہوا تھا اس کی طرف اشارہ ہے کہ میں اس دعوے کو بھی جانتا ہوں جو تمہارے اس قول میں چھپا ہوا ہے کہ تم اپنے آپ کو سب سے زیادہ افضل مخلوق سمجھتے ہو, تو یہ تمہارا دعویٰ میں جانتا ہوں اور مجھے سارے آسمان و زمین کے بھیدوں کا بھی علم ہے. تو اب تمہاری بات یہ سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ ایک نئی مخلوق میں کیوں پیدا کر رہا ہوں. خلاصہ اس جواب کا, اس عملی جواب کا یہ ہے کہ فرشتوں سے گویا یہ کہا جا رہا ہے کہ تم کو تو میں نے اس طرح پیدا کیا ہے کہ تمہارے اندر معصیت کا, گناہ کا کوئی تصور ہی نہیں ہے, تمہیں بھوک نہیں لگتی, تمہیں پیاس نہیں لگتی, تمہارے دلوں میں کوئی ناجائز خواہش پیدا نہیں ہوتی, تمہارے دلوں میں کبھی گناہ کا تصور بھی پیدا نہیں ہوتا, میں نے تو تمہیں بنایا اس طرح کا ہو. اب میں ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا ہوں جس میں بھلائی کا جذبہ بھی ہوگا اور برائی کا جذبہ بھی ہوگا, نیک کام کرنے کا داعیہ بھی ہوگا اور برے کام کرنے کا داعیہ بھی ہوگا, کبھی اس کے اندر نیکی کے تقاضے ابھریں گے, کبھی اس کے اندر برائی کے تقاضے ابھریں گے, اور وہ مخلوق جب برائی کے تقاضوں کو میری خوشنودی کے خاطر
دبا کر نیکی کے تقاضوں کو غالب کرے گی تو پھر اس کا جو مقام ہے وہ تم سے بھی آگے نکل جائے گا، اس لیے کہ تم تو اپنی طبیعت کے لحاظ سے تم اطاعت ہی پر مجبور ہو اور تمہیں پیدا کیا گیا ہے اطاعت کے لیے، تم میں کوئی دوسرا جذبہ رکھا ہی نہیں گیا، تمہارے اندر گناہ کی طاقت ہی نہیں، تو جس میں گناہ کی طاقت ہی نہ ہو وہ اگر گناہ سے بچے تو اس کا کوئی کمال نہیں، لیکن یہ آدم جو میں پیدا کر رہا ہوں اس کو جو اسما میں نے سکھائے ہیں، ان اسما کے جو خواص ہم نے سکھائے ہیں تو اور اس کے اندر اچھے برے کی دونوں کی صلاحیتیں پیدا کی ہیں، وہ نیکی بھی کر سکتا ہے گناہ بھی کر سکتا ہے اور گناہ کے تقاضے اور دائیے بھی ہم نے پیدا کیے ہیں اس کے اندر، تو اس کے بعد بھی جب یہ ہماری اطاعت کی وجہ سے، ہمارے کہنا ماننے کی وجہ سے، ہماری اتباع کی وجہ سے، ہماری محبت کی وجہ سے، ہماری خشیت کی وجہ سے یہ اپنے جسمانی اور جذباتی تقاضوں کو کچل کر ہماری اطاعت کرے گا اور گناہ سے بچے گا تو یہ اس کا مقام تم سے آگے نکل جائے گا، تو یہ فرشتوں سے بھی آگے بڑھ جائے گا، اس وجہ سے ہم اس انسان کو یہاں پر پیدا کر رہے ہیں۔